أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرۃ القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 364 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ ہود کی آیات 36-40 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں، قرآن اکیڈمی کراچی میں قرآن کی اور دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور ہمارے پروگرام میں بھی باقاعدہ شریک ہو رہے ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹھے آپ لوگ؟ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب اور تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کریم کے ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں عطا ہوتی ہیں، جامع ترمذی کی روایت ہے. اور بغیر سمجھے بھی تلاوت کریں گے تو ثواب ملے گا؟ ملے گا، کیونکہ اسی روایت میں ذکر ہے کہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے. کتنی نیکیاں ہو گئیں؟ 30 نیکیاں ہو گئیں. لیکن یہ حروف مقطعات ہیں جن کے اصل معنی ہمارے علم میں نہیں ہیں، تو اگر معنی معلوم نہ ہو تب بھی تلاوت کریں گے تو اجر ملے گا انشاءاللہ تعالی. گو کے سمجھنے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، جو کہ ہمارے اس پروگرام کا ایک اہم مقصد بھی ہے. اللہ تعالی سے دعا ہے ناظرین کرام کہ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن حکیم کی باقاعدہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بات کو آگے بڑھاتے ہیں، پروگرام کی ترتیب کے مطابق چلتے ہیں ترجمے کی طرف. سورہ ہود آیات 36-40 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور وحی کی گئی نوح علیہ السلام کی طرف کہ ہرگز کوئی ایمان نہیں لائے گا آپ کی قوم میں سے سوائے اس کے جو اب تک ایمان لا چکا، تو آپ نہ غمگین ہوں اس پر جو وہ کر رہے ہیں، اور بنائیے کشتی ہماری نگرانی میں اور ہماری وحی کے مطابق، اور بات نہ کیجئے مجھ سے ان کے بارے میں جنہوں نے ظلم کیا، بے شک وہ غرق کیے جانے والے ہیں، اور وہ بناتے رہے کشتی، اور جب کبھی گزرتے ان کے پاس سردار ان کی قوم میں سے تو مذاق کرتے ان سے. فرمایا نوح علیہ السلام نے، اگر تم مذاق کرتے ہو ہم سے تو بے شک ہم بھی مذاق کریں گے تم سے جیسے تم مذاق کر رہے ہو، تو جلد ہی تم لوگ جان لو گے کہ کون ہے جس پر آتا ہے ایسا عذاب،
جو رسوا کر دے گا اسے اور اترے گا اس پر دائمی عذاب، یہاں تک کہ جب آ گیا ہمارا حکم اور ابل پڑا تنور تو ہم نے کہا اے نو سوار کر لو کشتی میں ہر جنس سے دونوں جوڑے نر اور مادہ اور اپنے گھر والوں کو بھی سوائے اس کے کہ طے ہو گئی جس کے بارے میں بات، اور اس کو بھی سوار کر لو جو ایمان لایا اور ان کے ساتھ تھوڑے ہی لوگ ایمان لائے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ ہود کی آیات 36-40 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق کیا کہلاتا ہے؟ ربط آیات۔ پہلی بات اس والے اسکرین پر موجود ہے، لکھا ہے گزشتہ آیت میں حضرت نوح علیہ السلام کی حکیمانہ نصیحت کا بیان تھا، قوم کی ہٹ دھرمی کے باوجود نوح علیہ السلام ان کو واعظ کرتے رہے، نصیحت کرتے رہے اور ان کی ہدایت کے لیے کوشش کرتے رہے۔ اگلا نقطہ ہے ربط آیات کے حوالے سے، اب انہیں قوم پر واقع ہونے والے عذاب سے مطلع کیا جا رہا ہے، مراد ہے کہ اب بس اب وہ حد آ گئی کہ اس قوم کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا فیصلہ کیا جا رہا ہے، اس کی اطلاع دی جا رہی ہے نوح علیہ السلام کو۔ ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی جن باتوں کو ہم تفصیل سے بعد میں تشریح میں سمجھتے ہیں ان کا مختصر خاکہ پہلے پیش کیا جاتا ہے۔ تعارف کے حوالے سے آج بھی تین باتیں، سب سے پہلی بات حضرت نوح علیہ السلام کو ظالموں کے حق میں سفارش نہ کرنے کی ہدایت، اور ظالم وہ ہے جو ایمان نہیں لائے بلکہ ہٹ دھرمی پر اڑے رہے۔ اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے ہے، اہل حق کا مذاق اڑانے والے خود مذاق کا نشانہ بنتے ہیں، یہ ذکر ترجمے میں بھی آیا، آگے تشریح میں بھی وضاحت ہوگی انشاءاللہ۔ اور تعارف کے حوالے سے آخری نقطہ ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی میں اہل ایمان اور تمام جانداروں کے جوڑے سوار کرنے کا حکم، اس کی بھی تفصیل آگے بیان کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، تعارف کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف، اور تجزیے کون کرے گا آپ میں سے؟ جی فاروق بھائی، ہر آیت میں جو بھی موضوع ڈسکس ہوگا اس کا ایک مختصر سا تجزیہ۔ بالکل، ہر موضوع یعنی ہر آیت کا جو موضوع ہے اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں تجزیے میں، بالکل ٹھیک۔ سورہ ہود آیات 36-40 کا تجزیہ، سب سے پہلے سورہ ہود آیت نمبر 36، حضرت نوح علیہ السلام کو تسلی، مراد ہے کہ اگر نافرمان ہٹ دھرمی پر اڑے رہیں تو آپ ان کی پرواہ نہ کیجیے۔ اگلی آیت ہے سورہ ہود آیت نمبر 37، حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی تیار کرنے کا حکم۔ پھر آیت نمبر 38، کشتی بنانے پر قوم کی طرف سے مذاق اڑایا گیا، ابھی خشکی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کشتی کس کے لیے بنا رہے ہیں، آپ خشکی میں چلائیں گے کیا؟ معاذ اللہ، انہوں نے مذاق اڑایا۔ اگلی آیت ہے آیت نمبر 39، نافرمانوں پر رسوا کن عذاب نازل ہوگا۔ اور آخری آیت ہم سمجھیں گے سورہ ہود کے آیت نمبر 40 انشاءاللہ، اس کا موضوع ہے کہ کشتی میں ہر جاندار کا جوڑا سوار کرنے کا حکم عطا ہوا اللہ کی طرف سے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب بہرحال 350 زیادہ ایپیسوڈ ہو گئی ہیں، اور ایک سوال آ سکتا ہے کہ کیا یہی ہیڈنگز چلتی رہیں گی؟ تو قرآن کی آیات تو روزانہ ہم نہیں پڑھ رہے ہیں، اور یہ ہمارا جو فارمیٹ ہے وہ تو قرآن کی تکمیل تک، جو کہ اللہ کے حکم سے ہی ممکن ہوگا، یہی رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین کرام، بہرحال آج کی نشست میں جو ترجمہ ہے، ربط آیات ہے، تعارف اور تجزیہ ہے، اس کا بیان ہوا مکمل۔ اب وقت ہے ان آیات کی تشریح کا۔ سب سے پہلے چلتے ہیں سورہ ہود کی آیت نمبر 36 کی طرف۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے، قرآن حکیم ارشاد ہوا، وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَن يُؤْمِنَ مِن قَوْمِكَ إِلَّا مَن قَدْ آمَن فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ، ترجمہ پیش خدمت اس آیت کا، ارشاد ہوا اور وحی کی گئی نوح علیہ السلام کی طرف کہ ہرگز کوئی ایمان نہیں لائے گا آپ کی قوم میں سے سوائے اس کے جو اب تک ایمان لا چکا، تو آپ نہ غمگین ہوں اس پر جو وہ کر رہے ہیں۔ ترجمہ ہوا سورہ ہود آیت نمبر 36 کا۔ تشریح کی طرف چلتے، سب سے پہلا رکتہ ہمارے سامنے سکرین پر موجود، لکھا ہے قوم کی تکذیب اور ایذا رسانی پر حضرت نوح علیہ السلام کو تسلی۔ ایک طرف وہ مذاق بھی اڑا رہے ہیں، مخالفت بھی کر رہے ہیں، ہٹ دھرمی کا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں، اس سب پر بہرحال تسلی دی جا رہی ہے۔ وہ تسلی کیا ہے؟ آگے ذکر آیا، قوم میں سے مزید کسی فرد کے ایمان نہ لانے کے بارے میں بدری وحی مطلع کر دیا گیا کہ اب تک جو ایمان لا چکے سو لا چکے، اب کوئی ایمان نہیں لائے گا۔ اس کا ایک اور مطلب کیا ہے کہ اب اس قوم کی مہلت کا معاملہ ختم کیا جا رہا ہے۔ اور آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں ہے، قوم کے ایمان قبول نہ کرنے پر حضرت نوح علیہ السلام کو غمگین اور پریشان نہ ہونے کی تلقین۔ اچھا، پیغمبر پریشان بھی ہوتے ہیں، کیوں؟ لوگوں کی حالت کو دیکھ کر، لوگوں کی گمراہی کو دیکھ کر، لوگوں کی نافرمانیوں کو دیکھ کر، مگر کیا کہیں،
اگر لوگ خود ہی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کریں تو اب اللہ تعالیٰ پیغمبر کو فرما رہے کہ آپ تسلی رکھیے، اب کوئی ایمان نہیں لاتا تو اس کا چوائس ہے، بالآخر اللہ کا عذاب ایسے نافرمانوں پر آتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام اگلی آیت ہے سورۃ ہود کی آیت نمبر 37، اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، وصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون، ترجمہ کرتے اس آیت کا ارشاد ہوا، اور بنائیے کشتی ہماری نگرانی میں اور ہماری وحی کے مطابق، اور بات نہ کیجئے مجھ سے ان کے بارے میں جنہوں نے ظلم کیا، بے شک وہ غرق کیے جانے والے ہیں۔ ناظرین کرام یہ ہوا ترجمہ سورہ ہود کی آیت نمبر 37 کا۔ چلتے اس آیت کی تشریح کی طرف، پہلی بات اسکرین پر ہمارے سامنے موجود، حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی نگرانی اور رہنمائی میں کشتی تیار کرنے کا حکم، یہ اہم ترین بات ہے۔ آگے قوم تو مذاق اڑائے گی خشکی میں جو ہے وہ کشتی کس لیے بنا رہے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کا علم علم کامل ہے اور اللہ اس کی بنیاد پر اپنے پیغمبر کو رہنمائی عطا فرماتے ہیں۔ یہاں کہا جا رہا ہے کہ ہماری نگرانی اور رہنمائی اور وحی کے مطابق اے نوح آپ کیا تیار کیجئے، کشتی تیار کیجئے۔ اگلا نقطہ ہے، دعوت حق کو جھٹلانے والے ظالم کفر و شرک میں مبتلا ہیں اور ان کی یہ حرکت اب ان کو مستحق بنا چکی ہے کس چیز کا، اللہ کے عذاب کا۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں اور آخر نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، لہذا اپنی شفقت کی بنا پر حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی نجات کی درخواست کرنے کی ممانعت۔ شفقت کیوں؟ پیغمبر شفیق والد کی بھی حیثیت رکھتے ہیں، روحانی والد کی حیثیت رکھتے ہیں اپنی قوم کے لیے، اور جیسے ایک باپ کو اپنے نافرمان بیٹے پر غصہ تو آتا ہے لیکن پریشانی بھی ہوتی ہے کہ کیوں نافرمانی پر اڑا ہوا ہے، کیوں یہ غلط کام کر رہا ہے۔ بہرحال پیغمبر بھی شفیق ہوتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ اب روک رہے ہیں کہ جس کے بارے میں عذاب کا فیصلہ ہو جائے ظالم کے بارے میں، اس کے بارے میں نجات کے لیے التجا نہ کیجیے گا۔ باقی رہا کشتی کا معاملہ، تو یہ کشتی تیار ہوئی تھی اللہ کے حکم سے، قرآن دیگر مقامات پر اس کشتی کو اللہ کی نشانیوں میں سے بھی قرار دیتا ہے، اور یہ بات بھی معروف ہے کہ باقاعدہ کشتی کا تیار کیا جانا یہ سلسلہ نوح علیہ السلام کے دور سے ہی شروع ہوا ہے۔ اگلی آیت ناظرین کرام سورہ ہود کی آیت نمبر 38، اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْ قَالَ إِن تَسْخَرُوا مِنَّا فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ۔ سورہ ہود آیت نمبر 38 ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں، ارشاد ہوا، اور وہ بناتے رہے کشتی اور جب کبھی گزرتے ان کے پاس سے سردار ان کی قوم میں سے تو مذاق کرتے ان سے، فرمایا نوح علیہ السلام نے، اگر تم مذاق کرتے ہو ہم سے تو بے شک ہم بھی مذاق کریں گے تم سے جیسے تم مذاق کر رہے ہو۔ ناظرین کرام یہ ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 38 کا، آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر موجود ہے، قوم کی غفلت اور انجام سے بے فکری کا بیان۔ مراد قوم تو اپنی ڈھٹائی پر اڑی ہوئی ہے، شرک میں مبتلا ہے، اور اس کو اس برے کام بلکہ پوری زندگی جو گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے اس کے انجام کی کوئی فکر نہیں، اور بلکہ اس سے غافل ہوئے پڑے ہیں۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، وہ حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے میں مشغول دیکھتے تو اسے خشکی میں چلائے جانے کا مذاق اڑاتے۔ اب یہ ہے ظاہر پرست اور دنیا پرستوں کا رویہ، پیغمبر جو کچھ بیان کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں وہ اللہ کی وحی کے مطابق ہوتا ہے، اور اللہ کا علم علم کامل، اللہ ظاہر کو بھی جانتا ہے باطن کو بھی، ظاہر کے معاملات کو بھی جانتا ہے غیب کے امور کو بھی جانتا ہے۔ پیغمبر وہ سارا غیب کا علم جو اللہ کے پاس ہے اس میں سے جو کچھ عطا ہوا اس کے مطابق کشتی تیار کر رہے ہیں کہ کل آئے گا عذاب اور اس پر خشکی پر پانی پانی ہوگا تو پھر کشتی میں جو سوار ہوگا وہی بچایا جائے گا، اور یہ ظاہر پرست کیا کہہ رہے ہیں، او ہو جی کس کے لیے کشتی تیار ہو رہی۔ جیسے آج کے دور میں جب حق والے آخرت کی بات کرتے ہیں کہ بھائی یہ دنیا کا نظام ختم ہوگا، وہ کہتے ہیں جی گئے وقتوں کی باتیں ہیں، ظاہر پرست دنیا ہی کے معاملات کو دیکھتا ہے جبکہ حقیقت اس ظاہر کے پردے سے آگے بڑھ کر ہے، جس کو آپ اور میں آخرت کی زندگی بھی کہتے ہیں۔ تو بہرحال قوم مذاق اڑا رہی کہ خشکی میں کشتی کس کے لیے تیار کی جا رہی ہے۔ آخری نقطۂ سائد کی تشریح میں ہے، قوم کو انجام سے خبردار کیا گیا، کیا ان قریب ان کا مذاق اڑایا جائے گا۔ آج یہ دنیا پرست، ظاہر پرست اور عقل کے اندھے اور حق کی مخالفت کرنے والے پیغمبر اور ان پر ایمان لانے والوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہلوایا کہ جیسے تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو ہم بھی تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ مگر فرق کیا ہے، ان باطل پرستوں نے، دنیا پرستوں نے دنیا کی مختصر سی زندگی میں مذاق اڑا لیا، اللہ تعالیٰ کل ایمان والوں کو ہمیشہ کی زندگی میں ان باطل پرستوں کے مذاق اڑانے کی اجازت دے گا۔ ناظرین کرام قرآن حکیم میں بھی ذکر آتا ہے، سورہ متففین آخری پاری میں ہے، وہاں ذکر آتا ہے آیت نمبر 34 میں، فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، اللہ فرما رہے آج ایمان والے کافروں کا مذاق اڑائیں گے۔ اب دیکھیے
گھاٹے پہ کون رہا؟ باطل پرست گھاٹے پہ رہے۔ سادہ سی بات ہے کہ دنیا کی مختصر سی زندگی میں تو باطل پرست اور ایمان والوں کا مذاق اڑا لیا، لیکن دنیا میں بھی باطل پرستوں پر عذاب آ جایا کرتا، اور سب سے بڑا عذاب کہاں پر ہوگا؟ آخرت میں ہوگا۔ یہ تسلی ناز کرام ایمان والوں کو دی گئی کہ آج ایمان والے اس سارے کچھ کو برداشت کریں، مشقتوں کو برداشت کریں، مخالفتوں کو برداشت کریں، لیکن بالآخر اللہ سبحانہ وتعالی کل قیامت کے دن ایمان والوں کو باطل پرستوں کے مذاق اڑانے کی اجازت بھی دے گا، بلکہ موقع بھی دے گا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ تین آیات کا بیان ہوا مکمل، انشاءاللہ اگلی دو آیات کا مطالعہ ضرور آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ایک وقفے کے بعد۔ امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہوئی پہلوئے آمنہ سے ہویدا، دعائے خلیل اور نوید مسیحا۔ حضرت عرباس بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہاں مجھے خاتم النبیین اس وقت لکھ دیا گیا تھا جب آدم اپنی گوندھی ہوئی مٹی کی شکل میں تھے، اور میں تم کو اپنے وجود کے بارے میں خبر دیتا ہوں کہ میں حضرت ابراہیم کی دعا ہوں اور حضرت عیسیٰ کی بشارت ہوں اور اپنی ماں کا خواب ہوں جو انہوں نے میری پیدائش کے وقت دیکھا تھا کہ ان میں سے ایک نور نکلا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کا انتخاب۔ حضرت واصلہ بن اسقا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اولاد سے اولاد اسماعیل کو چنا، اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے بنو کنانہ کو چنا، بنو کنانہ سے قریش کو چنا، قریش سے بنو ہاشم کو چنا، اور بنو ہاشم سے مجھے منتخب فرمایا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ آیت کے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سورہ ہود آیت نمبر 39 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ۔ سورہ ہود آیت نمبر 39، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، تو جلد ہی تم لوگ جان لو گے کہ کون ہے جس پر آتا ہے ایسا عذاب جو رسوا کر دے گا اسے، اور اترے گا اس پر دائمی عذاب۔ یہ ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 39 کا، اور نوح علیہ السلام کا واقعہ تسلسل سے جاری ہے۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات، اسکرین پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، رسوا کرنے والے عذاب سے مراد دنیا کا عذاب، عذاب مقیم سے مراد آخرت کا دائمی عذاب ہے۔ یہ دو عذابوں کا ذکر ہے، رسوا کر دینے والا اور دائمی عذاب۔ تو دنیا کا عذاب مختصر ہے، مگر وہ رسوا کر دینے والا ہے، اور اس سے بڑھ کر عذاب کا ہے نافرمانوں کے لیے آخرت میں۔ اللہ تعالیٰ میں دنیا اور آخرت کے عذابوں سے محفوظ رکھے۔ اگلا اور آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، عذاب آنے پر قوم کو معلوم ہو جائے گا کہ دنیا و آخرت میں اللہ کا قہر و غضب کس پر نازل ہوتا ہے۔ یعنی جو مالدار ہوتے باطل پرستوں میں سے، نافرمانوں میں سے، وہ اکڑ دکھاتے ہیں کہ اگر ہم برے ہوتے تو ہمیں دنیا کے اندر جو ہے مال اسباب نہ ملتا، اور وہ مالی اعتبار سے کمزور ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم دیکھ لیں گے تمہیں۔ ان کو بتایا جا رہا ہے کہ جب دنیا میں بھی عذاب آتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے نافرمانوں کو کہ اللہ کا قہر کس کے لیے ہے، اور پھر نافرمانوں کو مٹا دیا جاتا ہے، اور اس سے بڑھ کر اللہ کا غضب ہوگا نافرمانوں پر اور باطل پرستوں پر، کہاں آخرت میں اس کی طرح توجہ دلائی گئی۔ ناظرین کرام، ایک بات کی یاد دہانی کرا دوں، یہ واقعات برائے واقعات نہیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، قیامت تک کے لیے محفوظ، اور قرآن کا پرائمریلی بنیادی طور پر تعارف یہ کہ یہ ہدایت کی کتاب ہے، ان واقعات میں ہر دور کے لوگوں کے لیے ہدایت کا سامان موجود ہے۔ آخری آیت کا مطالعہ کرتے ہیں آج کے اعتبار سے، سورہ ہود کی آیت نمبر 40، اللہ تعالیٰ کا فرمان قرآن حکیم میں، حتی اذا جاء امرنا وفارت تنور قل لا احمل فیہا من کل زوجین اثنین واہلک الا من سبق علیہ القول ومن آمن وما آمن معہ الا قلیل۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 40، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، مفہوم پیش خدمت ہے آیت کا ترجمہ، یہاں تک کہ جب آ گیا ہمارا حکم اور ابل پڑا تنور، تو ہم نے کہا اے نو سوار کر لو کشتی میں ہر جنس سے دونوں جوڑے، نر اور مادہ، اور اپنے گھر والوں کو بھی، سوائے اس کے کہ طے ہو گئی جس کے بارے میں بات،
اور اس کو بھی سوار کر لو جو ایمان لایا اور ان کے ساتھ تھوڑے ہی لوگ ایمان لائے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہوا سورہ ہود کی آیت نمبر 40 کا۔ چلتے ہیں آیت کی تشریح کی طرف۔ سب سے پہلی بات اسکرین پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، قوم نو پر طوفان کی صورت میں آنے والے عذاب کا بیان، اور وہ کیسا کہ نیچے سے بھی پانی اور اوپر سے بھی پانی۔ آگے ذکر ہے، طوفان کا آغاز تنور سے چشمہ پھوٹنے سے ہوا۔ ہم تندور پڑھ دیتے ہیں، ہے نا، تندور، ویسے لفظ عربی میں کیا ہے؟ تنور۔ اور ایک روایت مفسرین نے نقل یہ کی ہے کہ یہ نوح علیہ السلام ہی کا وہ تنور تھا جہاں روٹی وغیرہ پکانے کا اہتمام ہوتا، اور وہیں سے چشمہ ابل پڑا پانی کا، بعض مفسرین نے اس رائے کو نقل کیا ہے۔ خیر، تو وہاں سے چشمہ پھوٹنے سے آغاز ہوا اس طوفان کے حوالے سے، اور پانی کا آنا شروع ہوا معاملہ۔ اگلا نقطہ ہے، تنور سے مراد سطح زمین ہے جس سے پانی ابلنے لگا، اور بالفعل وہ تنور بھی مراد لیا گیا، یہ سطح زمین سے پانی کا ابلنا۔ اگلی بات یہ بھی ہے کہ آسمان سے بھی پانی برس پڑا، اس لیے کہ بہت واضح بات ہے جو آگے چل کر ہمارے سامنے آئے گی کہ تھم جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بھی کہہ دیا، اور تھم جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین کو بھی کہہ دیا۔ یہ آغاز کا بیان ہے، ورنہ پانی اوپر سے بھی آیا اور پانی نیچے سے بھی آیا۔ اگلی بات اس آیت کی تشریح میں ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو تمام جانداروں کے ایک ایک جوڑے کو کشتی میں سوار کرنے کا حکم۔ ظاہر بات ہے اس وقت جو جاندار یا چرند پرند موجود تھے وہی مراد ہیں، باقی تو اللہ کی مخلوقات بے شمار اور صدیاں گزر چکی ہیں اس معاملے کو۔ تو اس وقت جو اویلیبل یا موجود جاندار تھے ان کے ایک ایک جوڑے کو، تاکہ ان کی نسل آگے بڑھتی رہے۔ اور اگلا ذکر ہے ایمان والوں کے حوالے سے، لکھا ہے، تمام اہل ایمان کو سوائے ان کے جنہوں نے کفر کیا کشتی میں سوار کرنے کی ہدایت۔ مراد یہ کہ ایمان والوں کو سوار کیا جائے گا، کفر کرنے والے تو ہیں وہ عذاب کا ہی شکار ہوں گے، تو ایمان لانے والوں کو سوار کرنے کا بھی حکم دیا گیا۔ اور آخری بات اس آیت کی تشریح میں، ایمان لانے والوں کی تعداد بہت ہی کم تھی۔ قرآن تو کہتے بہت ہی کم تھی، بائبل کے بیان سے ملتا ہے 70 یا 80 افراد ایمان لائے ہیں۔ کتنے برس تک تبلیغ کی ہے نوح علیہ السلام نے؟ 950 برس۔ اور کتنے ایمان لائے ہیں؟ 70 یا 80۔ ایوریج نکالیں گے تو 13-14 سال میں ایک آدمی ایمان لائے۔ یہ بات پہلے بھی ہم کر چکے ہیں۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، اتنے جلیل القدر پیغمبر، بہرحال یہ صورت رہی، اللہ کی مشیت، اللہ کا فیصلہ بھی اور بندوں کی چوائس بھی۔ پیغمبر نے اپنا کام کر ڈالا، وہ اللہ کا کامیاب، لوگ نہ مانے تو پھر وہ عذاب کا شکار ہوتے، جیسے یہ نافرمان قوم عذاب میں مبتلا کی گئی۔ الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا کسی درجے میں مکمل۔ اب وقت ہے کس بات کا؟ سوالات کا۔ تو چلتے ہیں آپ کی طرف، اور بیٹا آپ کا سوال، ہوش محمد حیدرآباد سے آپ کا تعلق، سب سے پہلے سوال کیا کریں گے آپ بیٹا؟ میرا سوال یہ ہے کہ نوح علیہ السلام کی تبلیغ کے بعد، 950 سال کی تبلیغ کے بعد کچھ ہی لوگ ایمان لائے، جبکہ وہ بہت ہی جلیل قدر پیغمبر تھے، وہ اس کی کیا وجہ تھی اور اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ ماشاء اللہ، دو باتیں ہیں کہ چند ہی لوگ ایمان لائے اس کی کیا وجہ تھی، اور دوسری بات ہے کہ اس میں ہمارے لیے سبق کیا ہے۔ جو پہلا سوال ہے کہ چند ہی لوگ ایمان لائے، قرآن بتا رہے، جیسا کہ ابھی بات مکمل ہوئی اور آپ نے ماشاء اللہ اسی پر سوال کر لیا فوراً، ٹھیک ہے۔ تو جو چند ہی لوگ ایمان لائے، باقی لوگ ایمان نہیں لائے، یہ لوگوں کا چوائس بھی ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اما شاکروں و اما کفورا، سورہ دہر 29 سے پارے میں اللہ فرماتے ہیں ہدایت کا راستہ تو ہم نے وعدے کر دیے، پیغمبر تو بات پہنچا رہے ہیں، لیکن اب لوگوں کا چوائس ہے، چاہے شکر گزار بنے چاہے وہ ناشکرے بنے۔ اور ہدایت کسے ملتی ہے؟ جس میں ہدایت کی طلب اور تڑپ ہو، اور جو خود ہٹ دھرمی اور تکبر اور تعصب کا شکار ہو جائے اس کو زبردستی ہدایت نہیں دی جاتی۔ تو یہ تو لوگوں کا چوائس ہے کہ آخر انہوں نے قبول نہ کرنا چاہا تو نہ کیا، زبردستی اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت نہیں دیتے۔ اچھا، اس میں پیغمبر پر کوئی حرف نہیں آتا، پیغمبر کا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں محفوظ ہے، اس پہ حرف آ رہا ہے لوگوں پر جو جان بوجھ کر حق کو قبول نہیں کرتے۔ دوسرا سوال آپ کا اور زیادہ قیمتی، وہ یہ ہے اس میں ہمارے لیے رہنمائی کیا ہے؟ رہنمائی یہ ہے ہم اپنے حصے کا کام کر لیں۔ نوح علیہ السلام 950 برس سے تبلیغ کرتے رہے، لوگ ایمان نہ بھی لائے تب بھی وہ آخر وقت تک تبلیغ کرتے رہے، پھر وقت آیا کہ اللہ نے کہا کہ اب کوئی ایمان نہیں لائے گا، تو پھر اللہ کا عذاب آ گیا۔ معلوم ہوا کہ لوگوں نے رسولوں کی بات نہیں مانی، تو آپ کی میری کیا حیثیت ہے؟ تو ہم دعوت کا کام کریں، تبلیغ کا کام کریں، تعلیم کا کام کریں، پہنچانے کا کام کریں، نتائج سے بے پرواہ ہو کر ہم اپنے حصے کا کام کریں، ہم اس کے ذمہ دار ہیں، نتائج کے ذمہ دار ہم قطعاً نہیں ہیں۔ جی فاروق، آپ کا سوال۔ جی، میرا سوال یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو جو ہے وہ زمین پر، مطلب پورے گلوب پر پیغمبر بنا کر بھیجا گیا تھا، یا کسی ایک خاص علاقے اور ایک قوم کی طرف جو ہے انہیں بھیجا گیا؟ اچھا، ماشاءاللہ، گلوب، ہاں ہاں، بڑا اچھا لفظ استعمال کیا۔ کیا ہے، نوح علیہ السلام کو پورے گلوب کے لیے یا پوری دنیا کے لیے بنا کر بھیجا گیا،
یہ خاص قوم یا خطے کے لیے، نہیں خاص خطے اور قوم کے لیے عراق کا علاقہ ان کو بیان کیا جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم پیغمبر نوح علیہ السلام کے واقعات قرآن میں پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، ہم نے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. تو ایک مخصوص قوم اور علاقے کے لیے بھیجا گیا، پورے گلوب کے لیے رسول کسے بنایا گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو. کلیئرٹی. اسی لیے ایک اور اہم بات، جب نوح علیہ السلام یا دیگر پیغمبر خطاب کرتے کہتے ہیں یا قومی، اے میری قوم، لیکن جب اللہ کے نبی خطاب کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس، اے انسانو، البقرہ آیت نمبر 21 بھی ہے، الاعراف آیت نمبر 158 بھی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں یا ایھا الناس، اے لوگو. باقی پیغمبر کیا فرماتے ہیں؟ یا قومی، اے میری قوم. تو بقیہ پیغمبر مخصوص قوم اور علاقے اور وقت کے لیے تھے، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام پورے گلوب کے لیے، تمام انسانوں کے لیے، بلکہ جنات کے لیے بھی، اور قیامت تک کے لیے اب آپ ہی اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جی بیٹا ایاز، آپ کا سوال. جی میرا سوال یہ ہوگا کہ زیر مطالعہ آیت نمبر 1 میں آج کے حوالے سے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا نوح علیہ السلام سے کہ فلا تبتئس، آپ پریشان مت ہوئیے. تو یہ ایک غم اور درد کے وقت میں اگر کسی کو حوصلہ دیا جائے اور کسی کا حوصلہ افزائی کیا جائے تو اس کی ہمت افزائی ہوتی ہے، جو کہ علم نفسیات سے تعلق رکھتا ہے. اور دوسری آیت میں وسنا الفلکا، جو کہ انجینئرنگ سے تعلق رکھتا ہے. اور بدقسمتی سے آج کے دور میں غیر مسلم جو ہے وہ دونوں فنون میں مسلمانوں سے آگے، تو کیا اس کی کیا وجوہات ہے کہ اسلام یہ اجازت بعد میں نہیں دیتا ہے، یا کیا مسئلہ ہے اس میں؟ بنیادی بات ہے کہ ہم نے قرآن حکیم کو چھوڑ رکھا ہے، اصل بنیادی بات. اچھا اس کا یہ کوئی غلط مطلب نہ لے لیں کہ غیر مسلموں نے تھام رکھا ہے، نہیں. دنیا میں علوم و فنون کے اندر اللہ کا قانون ہے کہ جو محنت کرے گا مل جائے گا اس کو. آخرت کی کامیابی ہر ایک کو نہیں ملے گی، آخرت کی کامیابی کے لیے ایمان اور نیک عمل شرط ہے، لیکن دنیا کے علوم و فنون. اب سوال یہ کہ کیا قرآن ہمیں اس کی بھی ترغیب دلاتا ہے؟ ہم کہیں گے بالکل دلاتا ہے. قرآن کہتے ہیں کائنات میں غور و فکر کرو، قرآن کہتے ہیں زمین تمہارے لیے سجائی، قرآن کہتے ہیں کائنات تمہارے لیے سجائی، قرآن کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، کس نے تم پر روک دی؟ تم اس کو کماؤ، اختیار کرو، کوئی حرج کی بات نہیں. رہی دو باتیں جو آپ نے فرمائی، علم نفسیات کا معاملہ، تو قرآن کا تو موضوع ہی انسان ہے، نفسیات میں انسان کو ہی پڑھا جاتا ہے، انسان کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، تو قرآن کا تو موضوع ہی انسان ہے. تو ہمیں غیر مسلموں کے بجائے قرآن کی طرف دیکھنا چاہیے، قرآن سے حصول کر کے علم کا استفادہ کر کے، اور قرآن کے ساتھ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. تو علم نفسیات کی سب سے بڑی تعلیم یا اہم ترین تعلیم تو ہمیں قرآن اور حدیث سے ملے گی. رہا انجینئرنگ کا معاملہ، یہ دنیا کے کسی بھی شعبے اور فن کا معاملہ، علوم و فنون کا معاملہ، تو بنیادی طور پر آدم علیہ السلام کو تمام علوم سکھا دیے گئے تھے، تو ان علوم کو بھی حاصل کرنا مسلمانوں کا فرض بنتا ہے. امام غزالی نے لکھا بڑی عجیب بات رحمۃ اللہ علیہ، یہ جو حجام کا فن ہے نا، اس کو سیکھنا بھی فرض کفایہ ہے. کیا مطلب؟ فرض کفایہ کون سا فرض ہوتا ہے؟ چند مسلمان ضرور اس کو حاصل کرے. وہ کہتے ہیں اس معاملے میں بھی ہمیں غیروں کا محتاج نہیں ہونا چاہیے. اب اگر حجام کے فن کے اندر بات کی جا رہی ہے تو بڑے بڑے معاملات، چاہے وہ طب کا، میڈیسن کا شعبہ ہو، انجینئرنگ کا شعبہ ہو، اور وہ ایویشن کا شعبہ ہو، ٹرانسپورٹیشن کا شعبہ ہو، کوئی بھی شعبہ زندگی ہو، اس کے بارے میں تو ہمیں اور آگے بڑھ کر جو بھی علوم و فنون ہے ان کا حصول کرنا ہے. لیکن آخری بات، اقرا بسم ربک، پڑھنا ضرور ہے، شعبے میں ضرور ایکسل کرنا ہے، ایکسپلور کرنا ہے، علوم دریافت کرنے اور وسائل کی دریافت کرنی، مگر ان سب کو تابع کرنا ہے کس کے؟ اقرا بسم ربک، اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھو. تو ان علوم و فنون میں ایکسل کرنا کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ان سب کے اوپر بالا تر علم رہے گا اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت کا علم، تو کوئی حرج نہیں، ہم دنیا کا ہر علم حاصل جو مفید ہے وہ کر سکتے ہیں. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس، اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا ایک نقطہ پیش کریں گے آپ کے سامنے. آج کا نقطہ آئیے اسکرین پر دیکھتے ہیں، لکھا ہے گہرے دوست قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے سوائے متقین کے. کیسی کیسی دوستیاں ہوتی ہیں، جینے مرنے کی سات قسمیں کھاتے ہیں لیکن کل دشمن ہو جائیں گے ایک دوسرے کے سوائے متقین کے. سورہ زخرف آیت نمبر 67، الاخلاءُ یومئذٍ بعضهم لبعض عدوٌ الا المتقین. گہرے دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے قیامت کے دن سوائے متقین کے. تو اللہ ہمیں توفیق دے ہم اپنی دوستیوں میں، رشتہ داریوں میں، تعلقات میں تقویٰ کے رشتے کو شامل کریں تاکہ کل کی رسوائی سے بچ سکیں. ناظرین کرام، اس کے بعد حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ. حاصل مطالعہ کیا ہوتا ہے؟ اچھا آپ یہ بتائیں گے، چلیے بتائیے.
آج کی زیر مطالعہ آیات میں ہم نے جو کچھ پڑھا اس کا مختصر سا خاکہ کہ کیا حاصل ہوا ان سے؟ بالکل، کیا حاصل ہوا یا کیا ہم نے سمجھا اس کا ایک ریکیپ یا خلاصہ، بالکل صحیح. حاصل مطالعہ میں تین باتیں. سب سے پہلی بات، حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی نگرانی اور رہنمائی میں کشتی بنانے کا حکم، تفصیل آ گئی. اگلا نقطہ ہے، اہل حق کا مذاق اڑانے والے خود مذاق کا نشانہ بنیں گے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو وہاں بھی موقع دے گا کہ وہ کافروں کا، باطل پرستوں کا مذاق اڑائیں گے. اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں ہے، کشتی میں اہل ایمان اور جانداروں کے ایک ایک جوڑے کو سوار کرنے کی ہدایت. ناظرین کرام، حاصل مطالعہ کے بعد چلتے ہیں جائزے کی طرف. یہ سیلف اسسمنٹ، جن باتوں کو، جن آیات کو ہم نے سمجھا ان کے تناظر میں ہم کہاں کھڑے ہیں. تین سوالات آج بھی ہیں جائزے کے حوالے سے. سب سے پہلا سوال، کیا ہم باعمل مسلمانوں اور دین کے خادموں کا مذاق تو نہیں اڑاتے؟ غلطی ہر کوئی کرتا ہے، لیکن داڑھی والا کرے تو زیادہ نشانہ بنتا ہے. وہ ایسا ہی ہے نا، داڑھی والے نے یہ کر دیا، داڑھی والے نے وہ کر دیا، تو کیا ٹھوکر کسی غیر داڑھی والے کی نہیں لگ جاتی؟ گاڑی کی ٹکر کوئی غیر داڑھی والا بھی نہیں لگا دیتا؟ چوری اور اس طرح کے کام کو غیر داڑھی والے بھی تو نہیں کر لیتے؟ تو ہم نے کیا مذاق بنا رکھا ہے دین والوں کا کہ سارا الزام انہیں پر تھوپا جائے گا؟ ایسے بھی بدبخت اور بدنصیب اور ظالم لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستان میں پتہ ہے آپ کو پانی کی قلت کیوں ہے، سیلاب کے علاوہ بات کر رہا ہوں، وہ کہتے ہیں مولوی پانچ وقت نماز پڑھتے نا اور وہ پانی استعمال کرتے ہیں وضو میں، اس لیے پاکستان میں پانی کی قلت ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور یہ بڑے بڑے فواروں کے اندر اور اپنے گھروں کی آرائش کے اندر اور ڈیکوریشن کے نام پر اور اپنے باغوں کے نام پر جو اتنا پانی بہایا جاتا ہے وہ کسی کو نظر نہیں آتا. نماز کے لیے کوئی جا رہا ہے جی پانی ضائع کر رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کیا ہم باعمل مسلمانوں اور دین کے خادموں کا مذاق تو نہیں اڑاتے؟ اگلا سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم گناہوں کے انجام کا خوف رکھتے؟ گناہوں کے انجام کا خوف، مال حرام سے پلا ہوا جسم کہاں جائے گا؟ جہنم میں جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسلم شریف میں. یہ تو ایک مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی. غور کیجئے، کیا ہم گناہوں کے انجام کا خوف رکھتے ہیں؟ سگنل اگر ہم نے توڑا ہے تو اب تو خوف رہتا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ چالان کٹے گا، تو ایک پولیس والے کے خوف سے ہم سگنل نہیں توڑتے، ایسا ہی ہے نا. اور اللہ کا کوئی خوف دل میں نہیں. ڈاکٹر کے کہنے پر حلال چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں، بھائی آپ کا کولیسٹرول کا مسئلہ، آپ کا شوگر کا مسئلہ ہے، اور اللہ کے کہنے پر حرام چیزیں بھی نہیں چھوڑتے. استغفراللہ. کیا ہم گناہوں کے انجام کا خوف رکھتے ہیں؟ آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم نافرمان قوموں کے انجام سے عبرت حاصل کرتے ہیں؟ کیا ہم نافرمان قوموں کے انجام سے عبرت حاصل کرتے ہیں؟ یہ ہماری طرح کے انسان تھے جنہوں نے پیغمبروں کی بات نہیں مانی، تو دنیا میں بھی ان پر عذاب آیا اور آخرت میں بھی ان کے لیے عذاب ہوگا. اور یہ واقعات قرآن قصوں کے طور پر نہیں بلکہ ہماری ہدایت کے لیے بیان کرتا ہے. ناظرین کرام، آخری دو باتیں پروگرام کے حوالے سے. گزشتہ سوال کا جواب پیش خدمت ہے. سوال ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا، پچھلا اسکرین پر موجود ہے ترجمہ. تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آ لے گی، چاہے تم مضبوط کیے ہوئے قلعوں ہی میں کیوں نہ ہو. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ نساء کی 50 آیات کے بعد آپ کو تلاش کرنے کو کہا گیا تھا. درست جواب ہے سورۃ النساء آیت نمبر 78. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آ لے گی، چاہے تم مضبوط کیے ہوئے قلعوں میں ہی کیوں نہ ہو. موت بہرحال آ جائے گی، اور جب آنی ہے تو آنی ہے، کو روک نہیں سکتا. اللہ ہمیں یقین اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال بڑا ہلا دینے والا ایک مقام قرآن کا، اور آ گئی موت کی سختی حق کے ساتھ، یہ ہے جس سے تو فرار اختیار کرتا تھا. اور آ گئی موت کی سختی حق کے ساتھ، یہ ہے جس سے تو فرار اختیار کرتا تھا. یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ 26 پارے میں نصف کے بعد تلاش کیجئے گا. 26 پارے میں، پارہ نمبر 26، نصف کے بعد تلاش کیجئے گا. ایک سورت کے درمیان میں آپ کو یہ آیت مل جائے گی، اور یہ جواب پیش کریں گے اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی. تب تک کے لیے ناظرین کرام، آپ سے چاہیں گے اجازت. آ تمام ساتھیوں کو بہت شکریہ، اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم سب کو، ہمارے قاضی صاحب کو، ہماری پوری ٹیم کو، اور تمام تعاون کرنے والوں کو، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اللہ تعالی ہمیں موت کے وقت سختی سے بچائے، اور راحت والی اور آسانی والی موت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا کلام پڑھایا رسول نے.